मुबैना करप्शन की एक और तहलका केस स्टोरी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सियालकोट की गिरफ्तारी के बाद सनसनीखेज इंकशाफात की पिटारी खुल गई। मोहम्मद इकबाल के कब्जे से 5 मरले के 2 कमर्शियल प्लॉट की फाइलें, रोलेक्स घड़ी, 14 लाख रुपए बरामद। मुलजिम की पेशी, करोड़ों की मजीद रिकवरी बाकी है। अदालत ने तफ्तीश के लिए 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। कराची में एक और होलनाक आग। लांडी में 5 मंजिला फैक्ट्री को 7 घंटे तक लपेट में लिए रखा। पूरी इमारत जमी बोस, 7 अफराद जख्मी। इतराफ की 3 फैक्ट्रियां भी शोरों की जद में आ गईं। एक बिल्डिंग में गैस सिलेंडर की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। फायर ब्रिगेड की 20 गाड़ियों और 2 स्नार्कल्स की मदद से काबू पा लिया गया। कूलिंग का अमल जारी है। मलबा हटाने में 2 से 3 रोज लगेंगे। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का नोटिस, इमदादी कार्रवाइयां तेज करने की हिदायत। फैक्ट्री में इमरजेंसी दरवाजे थे, ना ही कोई एग्जिट। आग ने इंतजामिया की संगीन गफलत को भी बेनकाब कर दिया। आसपास की फैक्ट्रियों में यही सूरत हाल। आग से बचने के लिए वर्कर्स खंभों से लटक कर नीचे उतर रहे। शहर में बार बार आग लगने के वाकयात, लेकिन हिफाजती इंतजामात के लिए कोई प्लान मौजूद नहीं। पाक भारत जंग बंदी। बिलावल भुट्टो ने अमरीकी सदर का किरदार नाकाबिल फरामोश करार दिया। नोबेल इनाम का हकदार करार दे दिया। अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सीनियर डायरेक्टर से मुलाकात में चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने हालिया तजारती मुआहदों का खैर मकदम किया। कहा, मुआहदे खित्ते में तरक्की और खुशहाली का नया बाब खोल सकते हैं। पाकिस्तान आलमी बिरादरी के साथ तजारती ताउन बढ़ाने का ख्वाहां है। मुलाकात में खातून अव्वल आसिफा भुट्टो, सेनेटर शेरी रहमान और अमरीकी नाज़िम उल उमूर भी शरीक थे। 9 मई में सजा और नाअहली। तहरीक इंसाफ ने ज़िमनी इंतखाबात में मैदान खाली छोड़ने का फैसला कर लिया। रहनुमाओं का कागजात नामजदगी वापस लेने की हिदायत कर दी। ज़राए के मुताबिक PTI मियां अजहर के इंतकाल से खाली नशिस्त NA 129 में इंतखाब लड़ेगी। इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी जमा करवाने वाले उम्मीदवारों की अबूरी फहरिस्त जारी कर दी। 27 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। NA 129 लाहौर में ज़िमनी इलेक्शन 18 सितंबर को होगा। कॉम्प्रोमाइज़ का लफ्ज़ हमारी डिक्शनरी में नहीं है। अरकान ने करोड़ों रुपए ठुकरा दिए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर की पार्लियामेंट के बाहर गुफ्तगू। कहा कि जिनके बच्चे, घर, कारोबार सब मुतासिर हुए, वो आज भी पार्टी के साथ खड़े हैं। केसेस खत्म करवाने और मरात लेने वालों से हमारा रास्ता अलग है। पार्लियामेंट का मैदान खाली नहीं छोड़ा। इलेक्शन हमसे चुराए गए हैं, मगर हमने फिर भी हार नहीं मानी। ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने के हवाले से पहले बानी PTI के साथ बात करेंगे। भारत पर ट्रंप के टैरिफ अटैक। राफेल तैयारों की तरह मुंबई स्टॉक मार्केट भी मुंह के बल जा गिरी। अरबों रुपए गर्क होने से सरमायाकारों ने सर पकड़ लिए। अमेरिका के साथ तजारती जंग की वजह से सिर्फ अगस्त में 1500 के करीब पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड हो चुकी। पाकिस्तान से पिटने के बाद नरेंद्र मोदी दुनिया भर की तरह अपने मुल्क में फिर रुस्वा। अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने एक बार फिर लफ्जी कटहरे में खड़ा कर दिया। मोदी को कमजोर वजीर आजम और मुल्क के लिए खतरनाक करार दिया। बोले वो अमरीकी सदर का नाम तक नहीं लेते। भारत को सख्त इक्तिसादी दबाव का सामना। ट्रंप की जानिब से मुख्तलिफ ममालिक पर जवाबी टैरिफ नाफिज। चीन के लिए 12 अगस्त की डेडलाइन। जिन ममालिक से अमरीका को तजारती फ़ायदा है उन पर 10% टैरिफ लागू होगा। जिन ममालिक से तजारती खिसारा है उन पर 15% टैरिफ लगेगा। 26 ममालिक पर 15% से ज़्यादा टैरिफ लगेगा। पाकिस्तान 19, बांग्लादेश 20, इराक पर 35% टैक्स आयद, शाम 41, म्यांमार 40, ब्राज़ील पर 50% टैरिफ लागू होगा। स्विट्ज़रलैंड 39, कनाडा 35, तुर्की 15, जनूबी अफ्रीका 30% टैरिफ देगा। अमरीका के इत्तेहादी इसराइल पर 15% टैरिफ लगाया गया है। मुल्क में किसी दहशतगर्द को नहीं छोड़ेंगे। नेशनल एक्शन प्लान के तहत जो कार्रवाई हो रही है उसे कोई नहीं रोक सकता। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी का कौमी असम्बली में धुआंधार खिताब। कहा कि जानते हैं दहशतगर्दों को लाकर किसने मुल्क में बसाया,
بھتہ دے کر زندہ رہنے والے دہشت گردوں سے کیا لڑیں گے؟ 2015 کے بعد پی ٹی آئی کے کسی رہنما پر حملہ نہیں ہوا۔ دہشت گرد اے این پی اور جے یو آئی کو نشانہ بناتے ہیں لیکن پی ٹی آئی کو نہیں۔ ملک میں منافقانہ سیاست نہیں چلنے دیں گے، فیصلہ کریں آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان ڈیفالٹ کے دہانے پر تھا، ہم نے ہمت نہیں ہاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے ویژن سے اب ملک سنبھل چکا، ترقی اور خوشحالی امن کی راہ پر ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بڑی امام دربار پر حاضری کے موقع پر میڈیا سے گفتگو، کہا کہ جنگ میں بھارت کو شکست دے کر ثابت کیا کہ ہم ہر محاذ پر تیار ہیں۔ ہنزا میں ہیٹ ویو کے باعث گلیشیئر پھٹ گیا، حسن آباد میں زمینی کٹاؤ، شارع قراقرم کا نقصان، ٹریفک کو کچے کے راستے سے گزارا جا رہا ہے۔ گلگت بلتستان میں ممکنہ سیلابی صورتحال کا الرٹ جاری، ہنزا، گھانچ اور شگر کے ندی نالوں میں طغیانی متوقع۔ گلگت چترال روڈ خلطی کے مقام پر 8ویں روز بھی بدستور بند، دریا پار جانے والی مشین دریا میں پھنس گئی، ایکسکیویٹر کے آپریٹر کو بحفاظت ریسکیو کیا گیا۔ پنجاب، کے پی اور آزاد کشمیر میں تیز بارش کی پیشگوئی، ڈیرہ غازی خان میں کچے کے علاقے میں دریائے سندھ کے کٹاؤ میں تیزی، محکمہ موسمیات کی کراچی سمیت سندھ کے ساحلی علاقوں میں بھی بارش کی پیشگوئی۔ ٹیکس فراڈ میں ملوث تاجروں کی گرفتاری کے قانون میں نرمی، ایف بی آر کے مطابق ملوث افراد کی رجسٹریشن معطل اور بلیک لسٹ کیا جائے گا، سہولت کار افسر یہ عملہ بھی زد میں آئے گا۔ ٹیکس فراڈ میں ملوث تاجروں کی گرفتاری سے پہلے مشاورت لازمی قرار، مشکوک، جعلی یا فلائنگ انوائسز میں ملوث افراد کی جانچ پڑتال بھی کی جائے گی۔ ملک بھر کے بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، نیپرا نے سماہی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی ₹1.89 فی یونٹ سستی کرنے کی منظوری دے دی، فیصلہ وفاقی حکومت کو بھیج دیا۔ کمی اپریل تا جون کی سماہی ایڈجسٹمنٹ میں منظور کی گئی ہے، اطلاق اگست سے اکتوبر 3 ماہ کے لیے ہوگا۔ بجلی کی قیمت میں کمی کا اطلاق الیکٹرک سمیت تمام ڈسکوز صارفین پر ہوگا۔ نیپرا نے جون کی فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ قیمت میں بھی 77 پیسے فی یونٹ کمی کر دی، اطلاق اگست کے بلوں میں ہوگا۔ پسند کی شادی پر قانونی چارہ جوئی نہ کیا کریں، بری بات ہے، جب بچوں کی خاص عمر ہو جائے تو وہ اپنے فیصلے خود کرتے ہیں۔ چیف جسٹس کے پسند کی شادی کے کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس، عدالت نے لڑکی کو شوہر کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ چیف جسٹس نے والد سے کہا کہ آپ کی بیٹی نے بیان دیا ہے کہ اس نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، ایسے ایشوز عدالت میں نہیں لانے چاہیے۔ لڑکی کے والد نے استدعا کی، عدالت میری بات تو سن لے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم اگر آپ کو سنیں گے تو پھر ہم کچھ اور بھی کریں گے جو ہم نہیں چاہتے۔ چیف جسٹس نے لڑکیوں سے کہا کہ آپ بیٹیاں ہیں، والد نے کیس کیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ رابطہ منقطع کر دیا جائے، جو ہو گیا سو ہو گیا۔ برے کام کا برا نتیجہ، خاتون ہراسانی کیس میں سی ای او کے الیکٹرک مونس الوی نے 25 لاکھ کا جرمانہ جمع کروا دیا۔ مونس الوی نے 25 لاکھ روپے جرمانے کی رقم ناصر سندھ ہائی کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دی۔ گزشتہ ماہ صوبائی محتسب نے مونس الوی کو خاتون سے ہراسانی کے الزام میں عہدے سے ہٹانے اور 25 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا تھا۔ ٹرمپ اور پیوٹن کا ملاقات پر اتفاق، امریکی میڈیا کے مطابق امریکی اور روسی صدور میں ملاقات اگلے ہفتے ہوگی، تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ روسی ترجمان کے مطابق ٹرمپ اور پیوٹن میں ملاقات کی جگہ پر بھی اتفاق کر لیا گیا ہے۔ مشرق وسطیٰ کے تمام ممالک ابراہم معاہدے میں شامل ہوں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اپیل، کہا ایران کی جوہری صلاحیت ختم ہو گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا نئی مردم شماری میں غیر ملکیوں کو شمار نہ کرنے کا اعلان۔ روم میں اطالوی ارکان پارلیمنٹ کا فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کا منفرد انداز، اطالوی پارلیمنٹ میں 5 اسٹار موومنٹ کے ارکان فلسطینی پرچم کے رنگوں میں ملبوس ہو کر اجلاس میں شریک ہوئے۔ ارکان کا کہنا تھا کہ آج پرچم نہیں لہرایا کیونکہ آپ پرچم چھین لیں گے، لیکن ہم نے اپنے جسم پر سجا لیا ہے۔ فرانس کے جنگلات میں لگی آگ، بے قابو بے رحم شعلوں نے 39,000 ایکڑ رقبے پر پھیلے جنگلات کو جلا کر راکھ کر دیا، ایک شخص ہلاک اور 9 زخمی، متعدد افراد لاپتہ، 2000 سے زائد فائر فائٹرز آگ پر قابو پانے میں مصروف۔
فرانسیسی حکام نے آتش زدگی کو 80 سالہ تاریخ کا بدترین واقعہ قرار دیا ہے۔